ਰੌਂਡ ਨੰਬਰ 3 ਦੀ 7 ਨੰਬਰ ਡੋਰ ਨੋ ਕੋਰਸ ਹੋਈ ਤੇ ਨੋ ਕੋਰਸ ਦੌੜ شكاري سبحان السلام عليكم ما شاء الله جي آل پاکستان کنٹیمری اٹگری ہونڈوری ٹریک ریس با مقام کوٹھا کوٹ قاضی تحصیل واصلہ تلہ گنگ ما شاء الله پنجاب پاکستان دا بڑا اچھا فنکشن اچھا ایونٹ راؤنڈ نمبر 4 دور نمبر 2 جناب ملک شہزاد المعروف شہزادی جوان کا کتا لوا انڈین جو جس کے لئے لال ٹائی اتحاد امان گروپ مقابلہ جناب ملک شبیر احمد المعروف بابا آف کوٹ قاضی کا کتا ڈبا تھونے جس کے لئے سفید ٹائی ملک اینڈ خان گروپ فرسٹ کال دور نمبر 2 دور نمبر 4 انڈین جو مقابلہ ڈبا تھونے دور نمبر 3 دور نمبر 4 مالك
مهماني خصوصي شدائي دي اتنا فرمان دما قابل اتاق عمارك افتخار سمال سمال دوك سمال داري فتخار عمار ماني جاگی عمار سایدی طرف و مازر دمان موبیل کا دور نمبر 6 دور نمبر دور نمبر
مالك امتياز خیبر صاحب نے جتنے سی یو اگینڈ کی کامیابی کے دوسرے بھائی نام مالک باشا خان امان صاحب حوصلہ افزائی کا شکریہ مالک احمد خیبر صاحب سر ویلکم سجانے والے چمن اسکرے اور گل مسکرائے بڑا شکریہ آپ تشریف لائے مالک شہریار امان صاحب کی آمد کے زوردار تالیوں کے زوردار تالیاں سابق ایم پی اے رہنما پاکستان مسلم لیگ نون این این لامت دے مالکان صاحب سوال صاحب کی طرف 5 روپے انعام حاصل جائے گا شکریہ جی حاصل جائے گا ہر نام جی مالک شہریار امان سابق ایم پی اے ممبر صوبائی اسمبلی حکومت پاکستان رہنما پاکستان مسلم لیگ نون والدہ محسن بابا نیامت کے ذرا پتہ پیڑ بڑا کھلا پیڑ کر دو مہربانی سردار خان خالد خان بلوچ شہر ویلکم اهلا